बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मोहम्मद अतहर कासमी। मेरे यूट्यूब चैनल में आप हजरात का इस्तकबाल है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आसान कुरानी जुमले, सबक नंबर 20। तो सबसे पहले अल्फाज व मानी याद कर लेते हैं। जो अल्फाज व मानी यहाँ लिखे गए हैं उन्हीं से बनने वाले जुमले नीचे मौजूद हैं। आप इन अल्फाज व मानी को याद कर लें तो इंशाअल्लाह आप खुद से नीचे के जुमलों का तर्जमा कर सकेंगे और आसानी से कर सकेंगे। सबसे पहला लफ्ज़ है लक़द। बिलाशुबा तहकीक की। लक़द में यहाँ दो लफ्ज़ है। लाम ज़बर ला ये अलग है और क़द अलग है। लाम आता है ताकीद के लिए और क़द आता है तहकीक के लिए। ताकीद का मतलब हम ये खबर देते हैं किसी चीज़ के बारे में कि वो काम हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है, शुबह नहीं है। और क़द का मतलब तहकीक की, हम ये खबर देते हैं, ये बताते हैं कि हकीकत में वो काम हुआ है। यानी तकरीबन दोनों का एक ही माना है, करीब करीब माना है। तहकीक और ताकीद दोनों का मिला कर तर्जमा करते हैं बिलाशुबा तहकीक के। अनजलना हमने नाजिल किया, ये माजी का सेगा है, फेले माजी का सेगा है। और ना ये मुतकल्लिम का सेगा है, फेले माजी का सेगा है और मुतकल्लिम का सेगा है, जब मुतकल्लिम का। आयातिन आयतें, ये आयतुन की जमा है। आयतुन वाहिद है, एक आयत, और आयात बहुत सारी आयतें। मुबय्यनातिन खोल खोल कर बयान करने वाली, वजाहत के साथ बयान करने वाली। और मुबय्यनातिन ये आयातिन की सिफत है। यहदी हिदायत देता है, पहुंचाता है, फेले मुजारे है जिसका दो माना है। यहाँ पर दो माना लिखे गए हैं। ये हिदायत देता है, पहुंचा देता है। मन जो जिसे जिसको, मन इसमें मौसूल है। यशाउ फेले मुजारे है जिसका माना है चाहता है। इला हरफ जार है, तक, तरफ। सिरातिन सिरातिन के माना रास्ता, मुस्तकीमिन के माना सीधा। अलम तरा, फिलहाल हम हर लफ्ज़ का माना याद करते हैं। जब जुमले का तर्जमा करेंगे तो उस वक्त बताएंगे कौन सिफत है, कौन मौसूफ है, ताकि आपको थोड़ी मुनासबत हो जाए नहव सर्फ से, जो इसके अरबी कवायद हैं उनसे थोड़ी मुनासबत हो जाए। अलम तरा क्या तुमने नहीं देखा। अलम तरा इसमें जो हमज़ा है वो हरफ इस्तिफहाम है, यानी सवाल करने वाला हर्फ जिसका माना है क्या। और लम इसका माना है नहीं। और तरा तूने नहीं देखा। तरा ये वाहिद मुजक्कर हाजिर का सेगा है। आप अगर फेले मुजारे पढ़े होंगे, अगर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जा रहा है, आप उसको देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा। तरा ये फेले मुजारे का सेगा है। ता अलामत मुजारे, इसमें जो ता है वो अलामत मुजारे है। अलम तरा क्या तुमने नहीं देखा। अनजला उतारा, यहाँ पे अनजलना हमने उतारा, ये मुतकल्लिम जमा मुतकल्लिम का सेगा है। और अनजला उतारा यानी उसने उतारा, वाहिद उस एक मर्द ने, वाहिद ये वाहिद मुजक्कर गायब का सेगा है। अनजला उतारा। और जो भी फाइल हो उस फाइल के साथ मिला के, जैसे अनजल अल्लाह अल्लाह ने उतारा, इस तरह फाइल के साथ मिलाकर तर्जुमा करेंगे। मिन मिन के माना से, ये बहुत बार आ चुका है। अस्समा के माना आसमान। माअन पानी। सखरा मुसखर कर दिया, ताबे फरमान कर दिया। लकुम तुम्हारे लिए, लाम हरफ जार है, अकुम जमीर है। लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो चीज़ें, जो कुछ, ये इसमें मौसूल है। फी हरफ जार है जिसका माना है मैं। अल अर्जी जमीन। अलम तालम क्या तुम्हें मालूम नहीं, ये जिस तरह अलम तरा है उसी तरह अलम तालम है। हमजा ज़बर आ ये हरफ इस्तिफाम है। लम के माना नहीं। तालम तू जानता है, तुम्हें, तू। तालम तू जानता है। अलम तालम क्या तुम्हें मालूम नहीं। यालम वो जानता है। ये मुजारे का सेगा है, मुजक्कर गायब, वाहिद मुजक्कर गायब। लयन सुरन्ना वो ज़रूर मदद करेगा, इसमें जो लाम है ताकीद के लिए है और नून मुशद्दद ताकीद के लिए है। यनसुरन्ना लयनसुरन्ना वो ज़रूर मदद करेगा। यनसुरुहु वो उसकी मदद करेगा। यनसुरुहु वो उसकी तर्जमा कर रहे हो की, ये मफूल की ज़मीर है जिसका तर्जमा हम कर रहे हैं उसकी। यनसुरुहु वो उसकी मदद करेगा। उम्मीद है आप इन अल्फाज व मानी को याद कर लिए होंगे। अगर याद कर लिए होंगे तो ये जुमला आप खुद से भी कर सकते हैं। तो पहले
خود سے ترجمہ کرنے کی کوشش کریں، اس کے بعد ادھر جو ترجمہ لکھا گیا ہے ادھر دیکھیں۔ چلیے ترجمہ کرتے ہیں۔ لقد، بلا شبہ تحقیق کی، انزلنا، ہم نے اتارا، آیات مبینات، کھول کھول کر بیان کر دینے والی آیتیں، کھول کھول کر بیان کرنے والی آیتیں۔ یہ مبینات، یہ صفت ہے۔ صفت کہتے ہیں کسی چیز کی خوبی بیان کرنے والا، یہ جو گرامر میں صفت کہتے ہیں کہ کوئی بھی لفظ جو دوسرے لفظ کی خوبی بیان کرے تو اس کو صفت کہتے ہیں، اور جس لفظ کی خوبی بیان کرے اس کو موصوف کہتے ہیں۔ تو یہ مبینات خوبی بیان کر رہا ہے، یا کچھ بھی بتائے کسی کے بارے میں، کسی لفظ کے بارے میں کچھ بھی بتائے تو اس کو صفت کہیں گے۔ تو یہاں مبینات آیات کے بارے میں بتا رہا ہے، کھول کھول کر بیان کرنے والی آیتیں، تو یہ ہے آیات موصوف ہے اور مبینات صفت ہے۔ پورا ترجمہ ہوگا، بلا شبہ تحقیق کی ہم نے اتارا کھول کھول کر بیان کرنے والی آیتیں، اور یہاں ترجمہ ہے بے شک ہم نے حقیقت کو کھول کھول کر بیان کرنے والی آیتیں نازل کی ہیں، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ جو ہم نے کیا وہ بالکل لفظی ترجمہ ہے، پہلے آپ لفظی ترجمہ کرنے کی کوشش کریں، ہر لفظ کا الگ الگ ترجمہ، تاکہ آپ آسانی سے ترجمہ کر سکیں۔ اگلا جملہ ہے واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ وا کے معنی اور، اللہ کے معنی اللہ، یہدی ہدایت دیتا ہے، پہنچا دیتا ہے، من جو جسے، یشاء چاہتا ہے، الا تک طرف، صراطن راستہ، مستقیم سیدھا، صراط مستقیم سیدھا راستہ، یہ مستقیم صفت ہے۔ صفت یہ خوبی، یہ کچھ بتا رہا ہے صراط کے بارے میں کہ وہ راستہ کیسا ہے، ٹیڑھا میڑھا ہے یا سیدھا ہے، پیچیدہ ہے، جیسا ہے، مستقیم بتا رہا ہے کہ وہ سیدھا راستہ، یعنی صراط موصوف ہے اور مستقیم صفت ہے۔ اور الہ حرف جار ہے، اور یہ بار بار کیوں بتایا جا رہا ہے یہ حرف جار ہے؟ اصل میں حرف جار جتنے حروف ہیں سب کا کچھ نہ کچھ تو ترجمہ ہوتا ہی ہے، لیکن حرف جار کا ایک کچھ خاص عمل بھی ہوتا ہے، خاص اثر ہوتا ہے۔ وہ اثر یہ ہوتا ہے کہ حرف جار جس اسم پر، یہ اسم ہی پر داخل ہوتا ہے، جس اسم پر آ جاتا ہے اس پر زیر آنے لگتا ہے، زیر دے دیتا ہے اس کو، اس پر زیر آنے لگتا ہے۔ اگر اس پہ کچھ بھی نہ ہو صراط پر تو صراطن رہے گا، لیکن جب حرف جار آ جائے الہ، تو الہ صراطن، دو زیر ہے، صراطن۔ پورا ترجمہ اس طرح ہوگا، اور اللہ پہنچا دیتا ہے جسے چاہتا ہے سیدھے راستے تک، اور اللہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے تک پہنچا دیتا ہے۔ اگلا جملہ ہے الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، الم ترى، کیا تو نے نہیں دیکھا کہ، انا کے معنی کی، اللہ، انزل اللہ نے اتارا، من السماء آسمان سے، من کے معنی سے آسمان، السماء کے معنی آسمان، من السماء آسمان سے، ماء پانی، بالکل آسان ترجمہ ہے۔ کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے اتارا آسمان سے پانی؟ الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض، الم تر، کیا تو نے نہیں دیکھا، کیا تم نے نہیں دیکھا، ان اللہ سخر، کہ اللہ نے مسخر کر دیا، لکم تمہارے لیے، انسانوں کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے، تم انسانوں کے لیے، ما فی الارض، ما کے معنی جو چیزیں، فی الارض زمین میں ہے، ما فی الارض جو چیزیں زمین میں، یعنی ساری چیزیں، جو کچھ زمین میں ہے، جو ساری چیزیں زمین میں ہیں، سب کچھ مسخر کر دیا تمہارے لیے۔ مسخر کا یعنی تابع فرمان، تابع فرمان کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم اس سے جس طرح چاہیں کام لیں، یہ انسان کے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا، انسان جس طرح چاہے ان چیزوں سے کام لے سکتا ہے۔ الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، الم تعلم، کیا تمہیں معلوم نہیں، ان اللہ یعلم، کہ اللہ جانتا ہے، ان اللہ کی اللہ، یعلم جانتا ہے، ما فی السماء، ما بالکل اسی طرح ترجمہ ما فی الارض والا، ما فی السماء جو کچھ آسمان میں ہے، والارض اور زمین میں ہے۔ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمان میں ہے اور زمین میں ہے؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے ان ساری چیزوں کو جو آسمان اور زمین میں ہے؟ یہ بالکل سریح ترجمہ ہے، یہ ترجمہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگلا جملہ ہے وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ، وا کے من اور، لَيَنْصُرَنَّ ضرور مدد کرے گا اللہ، من کن لوگوں کی، ان لوگوں کی، ینصرہ جو اس کی مدد کریں گے، اس شخص کی جو اس کی مدد کرے گا۔ من اس میں موصول ہے، یہ جمع کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے،
واحد جمع دونوں کے لیے استعمال ہو جاتا ہے، اس لیے یہاں ترجمہ ان لوگوں کی کیا گیا ہے، یعنی جمع کا ترجمہ کیا گیا ہے۔ اور اللہ ضرور مدد کرے گا ان لوگوں کی جو اس کی مدد کریں گے، یہ تو جمع من جمع کے لیے ہوگا تب آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور اللہ ضرور مدد کرے گا اس شخص کی جو اس کی مدد کرے گا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور یہ جتنے جملے ہیں یہ آسان لگے ہوں گے آپ کو۔ چن چن کے جو آسان جملے ہیں جن کا ترجمہ بالکل آسان ہے، وہ جملے منتخب کیے گئے ہیں اور اس پر ویڈیو بنائی گئی ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔